بالخصوص پاکستان میں جہاں جہاں زرداری ہو رہی پروردگار ان تمام مقامات کی تمام مجالس کی تمام جلوسوں کی حفاظت فرما پروردگار بحق محمد والے محمد دشمنوں کے شر کو خود دشمنوں کی طرف پلٹا دے اللہ بحق محمد والے محمد دشمنان اسلام کو نے سنا بھی جہاں جہاں مسلمان شیعہ کی جان مال آبرو کی حفاظت فرما بالخصوص عراق کے مسلمان فلسطین کے مسلمان افغانستان کشمیر جہاں جہاں پر بھی ظلم ہو رہا ہے بالخصوص غزہ میں فلسطینیوں کے اوپر بڑا ظلم ہو رہا ہے پروردگار ان سب مسلمانوں کو ظالموں کے ظلم سے نجات عطا فرما خدا بحق محمد والے محمد تمام مسلمانوں کو دشمنوں کے خلاف متحد ہونے کی توفیق عطا فرما خدا بحق محمد والے محمد جو مومن و اولاد حج زیارت کی تمنا رکھتے ہیں بالخصوص امام حسین کی زیارت کی متمنی ہیں پروردگار ان سب کو امام حسین کی زیارت نصیب فرما خدا بحق محمد والے محمد علماء مراجع کا سایہ ہمارے سروں پر قائم دائیں فرما بالخصوص آیت اللہ خامنئی کی زندگی دراز فرما خدا بحق محمد والے محمد ہماری مجالس میں اور برکت عنایت فرما جتنے مومنین اور مومنات ان مجالس کو برپا کرنے کے لیے زحمت کرتے ہیں مال خرچ کرتے ہیں وقت دیتے ہیں پروردگار تمام کی توفیقات میں برپا فرما جو بھی ان کی حاجات شرعیہ کو پورا فرما جو بھی ان کی پریشانیاں ہیں کو دور فرما خدا بحق محمد والے محمد ہمارے بچوں کی ہمارے نوجوانوں کی حفاظت فرما ان کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما پروردگار بحق محمد والے محمد خلوص کے زیور سے ہم سب کو آراستہ فرما ہمارے ناقص اعمال کو ہمارے ملاوٹی اعمال کو اپنی بارگاہ میں خالصانہ طور پر قبول فرما خدا بحق محمد والے محمد امام زمانہ کو ہم سب سے راضی خوشنود فرما امام کے ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو ان کے عوام انصار میں شمار فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد و آلہ الطاہرین ما تمنا اللہم صل علی محمد یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین پردیسی ہاں لراسی ہاں کوئی مدد گواہ پردیسی ہاں لراسی ہاں کوئی مدد گواہ پردیسی ہاں لراسی ہاں کوئی مدد گواہ پردیسی لراسی ہاں کوئی مدد گواہ کوئی مدد کو آؤ ہاں پردیسی الراسی ہاں کوئی مدد کو آؤ ہاں میری ماں زہرا دی پاک ردا میری ماں زہرا دی پاک ردا کوئی لٹے تو بچاؤ ہاں کوئی مدد کو آؤ ہاں پردیسی ہاں الراسی ہاں کوئی مدد کو آؤ ہاں پردیسی ہاں الراسی ہاں کوئی مدد کو آؤ ہاں پردیسی ہاں الراسی ہاں کوئی مدد کو آؤ ہاں میری ماں زہرا دی پاک ردا میری ماں زہرا کوئی مدد گواہ پردیسی ہاں الراسی ہاں کوئی مدد گواہ پردیسی ہاں الراسی ہاں کوئی مدد گواہ پر
پردیسیاں الرا سیاں کوئی مدد کو آو ہا مڈا غازی ویرن ٹر گیا ہے نہ اکبر ہے نہ قاسم ہے مڈا غازی ویرن ٹر گیا ہے نہ اکبر ہے نہ قاسم ہے کلا رہ گیا پردیس دے وچ کلا رہ گیا پردیس دے وچ اسوار کراو ہا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا ہت لج گئے رسیاں نال مڈے لٹ چادر میری ظالم نے ہت بچ گئے رسیاں نال میرے لٹ چادر میری ظالم نے بے گور کفن پیا ویر میرا بے گور کفن پیا ویر میرا کوئی کفن پیا وہ کوئی مدد کو آو پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو رت منہ تے مل کے اصغر دے شبیر رو رو کے آگے رت منہ تے مل کے اصغر دی شبیر رو رو کے آپ جڑا ماوی کہن سکدا ہے جڑا ماوی کہن سکدا ہے او دا جرم دساو ہا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا چن ہے دردا میں حالو کو نر پاک بتول دجایا چن ہے دردا میں حالو کو نر پاک بتول دجایا میں دین بچان نانا دا میں دین بچان نانا دا لکھ تیر چلاو ہا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا ہت وج گئے رسیا نال میرے لٹ چادر میری ظالم نے ہت وج گئے رسیا نال میرے لٹ چادر میری ظالم نے بے گور کفن پیا ویر میرا بے گور کفن پیا ویر میرا کوئی کفن پیا او ہا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا میری ماں زہرا دی پاکردا میری ماں زہرا دی پاکردا کوئی لٹ کو بچاؤ ہا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا پردیسیا الرا سیا کوئی مدد کو آو ہا چن ہے دردا میں حالو کو نر پاک بتول دجایا چن ہے دردا میں حالو کو نر پاک بتول دجایا میں دین بچا